پڑھیے میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے آقا تیری بات کرتے کرتے میری بات بن زیادہ نہ کھولو اس کی آواز کھولو اتنا کھولو لوگوں زیادہ نہ کھولو آواز زیادہ جی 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 بڑی مہربانی شیر سماعت فرمائے شیر قاضی صاحب جی حضور بسم اللہ تیرے عشق کی لتا نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت شیر سماعت تیرے عشق کی لتا مجھے زندگی ملی ہے یا رسول
ہر سال دروگا والے حضور دی محفل سجاتے ہیں، انہاں انتظام بھی کرتے ہیں، لیٹن بھی کرتے ہیں، لیکن یہ دے باوجود قادری صاحب اس کہتے کی ہیں، یا رسول اللہ میرے سونے سونے گھر پا کبھی رول کے عطا کر، میرے سونے سونے گھر پا کبھی رول کے عطا کر، کیوں کیوں میں دیوانہ ہو گیا کہ زمانہ ہو گیا ہے، مجھے آہے بھرتے بھرتے کہ زمانہ ہو گیا ہے، مجھے آہے بھرتے بھرتے سب پڑھیے، میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے، میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے، آقا تیری بات کرتے کرتے، میری بات بن سارے میری بات بن، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میری بات بن ہے تیری بات کرتے، میری بات بن گئی زیادہ نہ کھولو، اس کی آواز کھولو، اتنا کھولو، لوگوں کو بھی سمجھ آئے، سارے بھی سمجھ آئے، زیادہ نہ کھولو آواز۔